اچھا بھائی، تو آج ہم جو ہے اپنے بڑے بیٹے کے یہاں آئے ہوئے ہیں، لیک ان دا ہلز میں، امریکانا ہومز میں یہ رہتے ہیں. لیک ان دا ہلز جو ہے یہ بھی الینوائے کا ایک شہر ہے، اور یہ ہمارے ڈیکیلب سے آلموسٹ 1 آور ایسٹ پہ ہے، اور بہت اچھی صاف ستھری آبادی ہے. جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں، ہر طرف درخت ہی درخت ہیں اور خوبصورت منظر ہے. ٹریفک کا ازدحام بھی نہیں ہے، اور نہ کوئی بہت رش ہوتا ہے یہاں پہ. جو مطلب مین روڈ پہ اگر جائیں گے اگر تو بازار وغیرہ جو ہیں، یا مین سڑک جو ہے وہ ظاہر ہے وہاں تو رش ہو گئی. یہ سائٹ کا علاقہ ہے اور پرسکون ہے یہاں پہ. اور یہ لوگ، یہ کارنر کا گھر ہے ان کا. تو میں آیا تھا، میں نے کہا کہ چلو ان کی ویڈیو بھی بنا لیں اور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کریں. اور بہت خوبصورت پیارا سنی ہو رہا ہے موسم، ہلکی ہلکی ٹھنڈی ہوا بھی چل رہی ہے، اور تازہ تازہ گھاس کٹتی ہے تو جو اس کی خوشبو اڑتی ہے وہ بہت اچھی لگتی ہے. تو ابھی یہاں پہ ان کی یہاں تازہ تازہ گھاس بھی